أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم میرے محترم بزرگو دوستو اور میری پیاری ماں بہن آج کل کے معاشرے میں دیکھا جا رہا ہے کہ بہت سی بہنیں جن کے رشتے آتے ہیں پر ان کے رشتے نہیں ہو پاتے ان بہنوں کے لیے یہ عمل بہت ہی فائدہ مند ہے لڑکے والے آتے ہیں دیکھ کر چلے جاتے ہیں پر کوئی مسئلے کا حل نہیں ہوتا تو میری بہنوں میں آپ سے گزارش کرتا ہوں ایک بار ہمارا بتایا ہوا عمل کریں انشاءاللہ آپ 3 دن تک اس عمل کو کریں اچھے سے اچھا رشتہ آپ کے گھر میں آئے گا آپ کی شادی ہوگی انشاءاللہ تو میں آپ کو عمل کرنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں آپ نے عمل کس طریقے سے کرنا ہے آپ نے یہ عمل عصر کی نماز کے بعد کرنا ہے آپ نے سب سے پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنے اس کے بعد 1 مرتبہ سورہ رحمان کو پڑھنا اس کے بعد پھر سے 3 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنی ہے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر رو رو کے دعا کرنی ہے انشاءاللہ آپ کا یہ عمل کارگر ثابت ہوگا آپ کے گھر میں رشتے آئیں گے اچھے سے اچھے رشتے آئیں گے اور بہت جلد آپ کی شادی ہو جائے گی اگر آپ کو ویڈیو میں کچھ سمجھ نہیں آتا تو ہمارے دیے گئے نمبر پر کال کریں اگر آپ سے یہ عمل نہیں کیا جا رہا کوئی فائدہ نہیں پہنچ رہا تو دیے گئے نمبر پر کال کریں انشاءاللہ ہم آپ کے مسئلے کا حل کر کے دیں گے تو میرے دوستو اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں ہم اجازت دیں السلام علیکم وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین